جناب راجا بلاول صاحب انہاں نے شادی خانہ آبادی نا سلسلہ دوستاں بھراواں دا پر زور چاہتا ہوں اور محبتاں نے نال اساں دوے برا تساں دی خدمت دی حاضر ہاں کوشش کرساں جو کچھ جاننے ہاں جس طرح انتظامیہ نے حکم چاہ دی اس طرح مطابق چلی سکاں میرے نال کسے تعارف نے محتاج نہیں جناب اسد عباسی صاحب ساڈے مہمان شیرخان تحصیل کوٹا نال طلب تساں کی یہ محسوس کرساں میں بھی کوشش کرساں جو کچھ جاننا اچھے انداز نال پیش کر سکاں ہن ایک دفعہ صدق دل لال دین تاجدار ارغو اجم کریم آقا ختم المرسلین کلمہ پڑھو بدم نماز بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اسمد اسود چند منٹ ثقافتی پرواری انداز نال ساز ہو ساز ہو اس بعد باقاعدہ محفل شیر خانی بسم الله سازاں دے جانو ایسے سرے ہوں اس سرے دی ایک آواز اسی سے پھر وادی کو گلا لا گلا لا بسم الله Oh, no.
کریں اما بعد فوز بھی رائے میں شیطان رہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے پراہاں بھی دوستان اور بزرگاں کی میری طرفوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بدا سلام کوشش کر ساں سب بھائی برادر جس کے آدم محبت نال تو ساں ساں کی یاد کیتا ساں کی اچھی کی محفل سنائی جائے تو سب بھائی گزارش کی پیار محبت نال محفل سنائی آئی جڑا تھوڑا جا ٹائم ایسا تو ساں آپ کا سامنا آیا کوشش کر ساں برادر کی راضی کر گئے شیر تو جس رانا لاب لیوا Oh,
بھائی میرا کام ہے تیرے سوا اللہ بڑی خوبصورت گل پہ شریف آواز سیاں دا شاعر بدل ہونا اس طرح گیت لکھنے سجنو
دے روحانی تو بعد کیا پیچھے خاطر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے اور تساں دے پیارے آقا کہ ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے بزم نکیوں کیسے جولا راجا بلاول اور دیگر جتنے انتظامی کے آئے اتنا سارے نیچا تو قبط بسر پائی راجا روحیل صاحب نار کو قاضی اسد تبسم اور چودری مروف صاحب سڑے پائی مدوں کی تشریف فرمائے بسم اللہ حلقہ We'll be right back.
Thank you.
Ladies and gentlemen.
سرکار نے نائن خصوصی آدھری نے بتا با Thank you.
پنڈت کشمیری احمد کشمیری اور شنواز صاحب رحمہ پولیس جانے اور برادر رسیب صاحب تھانا سٹی پیرٹا چودری عویس اور افتاب صاحب یو کے اندر کے ہم وزیر ایڈانی چادر و مبادر امتابت شیر تیریاں یاد آ دے ورنہ دیکھ کر آ کریں گے اوکے دوست لمبا لمبا تیری یاد دے نال گزرنا لگن کیڑی گل آ کے میرا گوشی موان چکراری بدال ملک عمران صاحب سعودیہ چکراری بدال نتلک ربیل اختر نشائی چودری کامران بجاج آباز پٹوار جہاں انہیں محبت ہے سائی فیاض میران بیران نے لکھیا اس نے اجادہ میں شراب بننے رہے اسنو ہجر اسنو فراق ختم نہیں ہونا سوچنا میں خیال کرنا کوئی گل نہ Thank you.
سبحان بٹ افضل بٹ اور دانش بٹ فنگرانی چادر دبل شیر کو جس طرح نا
ਕਰਦੇ